वो बताता है आप किस किस इलाके तक जा सकते نئی نسل جو ہماری ہے چاہے وہ صحافت سے متعلق ہوں چاہے وہ علم سے تعلیم سے متعلق ہوں ان کو ہم باخبر کرے کہ اردو زبان کا کتنا بڑا کنٹریبیوشن رہا ہے ہماری وراثت رہی ہے اردو زبان اور اردو زبان میں ہر موضوع پر جو ہے اتنا سارا مواد ہمارے پاس موجود ہے چاہے وہ تاریخ سے متعلق ہو چاہے وہ مذہبیات سے متعلق ہو چاہے ہمارا جو مشترکہ جو روایتیں ہیں ان سے متعلق ہو اور رابطے کی اور صوفیانہ زبان بھی رہی ہے اور اردو زبان ماشاءاللہ جو شاعری جس میں ہوئی ہے تو اس میں کتنی ماشاءاللہ انسانی اقدار کا ذکر ہے اور پھر اردو زبان رابطے کی زبان ہے برصغیر میں اس کے علاوہ کوئی دوسری زبان رابطے کی ہے ہی نہیں